وہ سلسلے و شوق کی نسبت نہیں رہی، وہ سلسلے و شوق کی نسبت نہیں رہی، لب زندگی میں ہجر کی وحشت نہیں رہی۔ پھر یوں ہوا کہ کوئی شناسا نہیں رہا، پھر یوں ہوا کہ درد میں شدت نہیں رہی۔ اب کیا کسی کو چاہیں کہ ہم کو تو ان دنوں خود اپنے آپ سے بھی محبت نہیں رہی۔